بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. محترم صدر اجلاس فضيلة الشيخ عبد السلام صاحب سلفي في دولة، اسٹیج پر تشریف فرما تمام معزز و محترم علماء کرام، التوحید ایجوکیشنل سینٹر کھارگھر کے روح رواں جناب انجینئر اسلم خان صاحب اور تمام اس جمعیت اور سینٹر سے وابستہ اراکین اور ممبران، جماعتی بھائیوں اور اسلامی ماؤں اور بہنوں، اتحاد کی اہمیت اس عظیم کانفرنس میں آج بتاریخ 27 جنوری 2018 شریک ہونے کا موقع مل رہا ہے. میں اللہ کا شکر گزار ہوں کہ اس کی توفیق سے یہاں پر آپ کے روبرو ہونے کا یہ موقع ہاتھ آیا. اسی طرح میں التوحید ایجوکیشنل سینٹر کے تمام ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وقت کے حالات اور اس کی نزاکتوں کو دیکھتے ہوئے ایک اہم تھیم پر کانفرنس منعقد کی. اللہ انہیں اخلاص عطا فرمائے اور ان کی محنتوں کا اچھا صلہ عطا فرمائے، اس کام کو ان کے لیے میزان حسنات میں درج فرمائے. میرا موضوع ہے علم اتحاد کا راہ راست. عام فہم زبان میں علم اور تعلیم متحد ہونے کا سیدھا راستہ، یہ اس کا مطلب ہے. میں سامعین اور حاضرین سے ایک بات پوچھتا ہوں، بتائیے ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں مبعوث ہوئے، نبی بنائے گئے،
آپ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے تقریباً 570 سال کے عرصے کے بعد نبوت کے عہدے اور منصب پر سرفراز ہوئے. اس بیچ میں اس وقت کی انسانیت نے دنیا کی کون سی وہ برائی تھی جو انہوں نے نہ کیا ہو؟ قتل و قتال اور خونریزی ان کے لیے بچوں کا کھیل تھا، سود خوری کا بازار گرم تھا، عورتوں کے ساتھ فحاشی بدکاری لوگ اجتماعیت کے ساتھ کیا کرتے تھے، رشوت ستانی، لوٹو کھسوٹ، چوری اور بے ایمانی، ڈکیتی اور رہزنی. الغرض آپ گنتے جائیے، لکھتے جائیے، آپ کے ہاتھ میں موجود شاید وہ پیج ختم ہو جائے، لیکن کس قدر اخلاقی اور سماجی برائیوں میں وہ سماج لکھپت تھا شاید آپ مکمل نہ کر پائیں. ایسے میں بتائیے، اگر مکے والوں کو اللہ سے کچھ کہنا ہوتا کہ اللہ اتنی ساری خرابیاں ہیں، تو اپنے نبی پر وحی بھیج دے، تو وہ کون سی وحی ان تمام برائیوں کے خاتمے کے لیے مناسب تھی؟ کون سا مطالبہ مکہ والوں کا ہو سکتا تھا جن تمام قسم کی برائیوں کے خاتمے کے لیے اکسیر کا کام کر سکتا تھا؟ اور اللہ نے کیا وحی اتاری؟ بولو بھائیو، کیا اتارا اللہ؟ ہاں، علم. یہی اتحاد کا سیدھا راستہ ہے. یہی وحی اقرا آئی تو اللہ رب العالمین نے اس کی برکت سے مکے کے اندر موجود ان اخلاقی اور سماجی برائیوں کو دیر پاس ہی لیکن ختم کیا، اور اسی کی برکت سے مدینے کے انصار بھی مالا مال ہوئے. اور آپ دیکھیے، وہ اوس و خزرج، وہ اوس اور خزرج کے قبائل جو صرف اس بنیاد پر کہ تمہارے قبیلے کا جانور ہمارے قبیلے کے کھیت میں کمایا، برسہ برس اپنی تلواریں نکال کر ایک دوسرے سے لڑا کرتے تھے، انتشار اور خلفشار کا عالم تھا، اختلاف زبردست انداز میں برپا تھا مدینے کی سرزمین میں بھی، لیکن جب علم کی روشنی آئی، تعلیم سے لوگ منور ہوئے، کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر نبی کے شاگرد بن گئے، تو میرے بھائیوں کیا انقلاب آیا؟ وہی اوس اور خزرج آپس میں اس قدر شیر و شکر ہو گئے، ایسے متحد ہوئے کہ شاید تاریخ میں اب ویسی مثال نہ ملے. مہاجرین چل کر آئے ہیں مکے سے، مدینے کے انصار نے ان کی حفاظت کا بیڑا اٹھایا ہے، اے اللہ کے رسول، ہم آپ کی اور آپ کے مہاجرین صحابہ کی ویسے حفاظت کریں گے جیسے اپنے آپ کے اپنے بال بچوں کی کرتے. اسلام نے ان کو جوڑ دیا، متحد کر دیا، اور وہی لوگ اب آپس میں تو کیا، دور سے دوسرے شہر سے آنے والوں کو اپنا سگا بھائی جیسا بنا لیا. صحیح بخاری کتاب النکاح کی روایت جس میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ، جن کا بھائی چارہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ انصاری صحابی سے کرایا، کیا آپ نے وہ واقعہ پڑھا ہے؟ علم کی روشنی یہی اتحاد کی ضامن ہے. حضرت سعد بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر لے جاتے ہیں، اور عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مہاجر بھائی سے کہتے ہیں، او قاسم و مالی نصفین، آدھا آپ کا آدھا میرا، تقسیم کر دے رہا ہوں، میری آدھی پراپرٹی آپ کی جیسے میرے کسی سگے بھائی کی، آپ اس کے حق دار، وہ ازوجک، شادی کرا دیتا ہوں، شادی بھی کرا دیتا ہوں. اللہ اکبر. میرے بھائیوں، جو آپس میں تلواریں اٹھا کر برسہا برس تک
اس قدر ایک دوسرے کے خلاف دشمن بنے ہوئے تھے، دوسرے قبیلے کو اسی مدینے کے نہیں برداشت کرتے تھے، انہوں نے دوسرے شہر والوں کو برداشت کیا، اور اس قدر اپنے دلوں میں ان کے لیے جگہ بنا لی کہ انہیں اپنا سگا بھائی جیسا قرار دیا۔ بتاؤ آخر کون سی وہ دولت تھی جو انہیں ملی، جس کے بل بوتے ان میں یہ اتحاد برپا ہوا؟ میرے بھائیوں کیا تھا وہ؟ یہی وہ دینی تعلیم، یہی علم کی روشنی تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سینوں میں چلائی تھی، اور یہ روشنی اس پورے معاشرے کو منور کر چکی تھی۔ یہی وجہ ہے یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلائے ہوئے اس علم کے چراغ نے جب ایک مثالی انقلاب اس عالم میں برپا کیا، تو کوئی غیر مسلم رائٹر، کوئی کرسچن پادری، کوئی کرسچن مشنری جب کتاب لکھنے پر آیا، دی ہنڈریڈ، دنیا کے 100 بڑے آدمی، تو میرے بھائیو آپ کی جلائی ہوئی شمع اور آپ کے جلائے ہوئے علم کے چراغ سے منور ہونے والا وہ مدینہ، وہ مکہ، وہ عرب کی سرزمین اور اس کی تاریخ نے اسے مجبور کیا کہ اے کرسچن مشنری، تمہاری قلم اگر اٹھتی ہے، تم کسی کو اس دنیا کا عظیم انسان اگر پہلی پوزیشن کا جانتے ہو، وہ کوئی اور نہیں۔ بولو میرے بھائیو، کس کو اس نے لکھا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو؟ موسیٰ علیہ السلام کو؟ حالانکہ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ اسے اپنے نبی جس پر وہ ایمان لاتا تھا ان کی حمایت میں وہ لکھتا کہ یہ پہلی پوزیشن کے ہیں، لیکن نہیں، اس نے کہا کہ وہ انسان جس کو میں نے دنیا کے دونوں میدانوں میں، سماجی میدان میں بھی، مذہبی میدان میں بھی مکمل طور سے کامیاب پایا ہے، وہ عظیم شخصیت کسی اور کی نہیں، محمد بن عبداللہ، جن کو ہم کہتے ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ But he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and the secular level۔ اس نے اپنے دیباچے میں، اپنے مقدمے اور پریفیس میں لکھا ہے کہ اے میری کتاب کے پڑھنے والوں، شاید تم مجھ سے یہ سوال کرو کہ تم تو عیسائی تھے، تم کرسچن پادری تھے، ایک مشنری تھے، ایک مشن تم کو دیا گیا تھا، تم نے اگر کتاب لکھی تو آخر انہیں پہلی پوزیشن کیوں دی؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ ایسی کوئی شخصیت میں نے دوسرے اور مذہب میں نہیں پائی۔ اللہ اکبر۔ میرے بھائیو، اتحاد کی اہمیت، اس عظیم کانفرنس کی عظمت کو آپ محسوس کیجیے۔ اتحاد کی اہمیت کیا ہے کسی سماجی زندگی میں؟ اس کی اہمیت بالکل وہی ہے جیسے ہمارے جسم میں ریڑھ کی ہڈی کی ہے۔ ریڑھ کی ہڈی اگر ٹوٹ جائے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا دوبھر ہو جاتا ہے، ہم بستر پر آ جاتے ہیں، دوسروں کے محتاج اور دست نگر ہو جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، کوئی تحریک اور تنظیم جب بنتی ہے تو اس کے عظیم مقاصد، اس کا مشن یا اس کی روح ہوا کرتی ہے، اور اس روح کو باقی رکھنے والی چیز اگر کوئی ہے تو وہ اتحاد ہے، اجتماعیت ہے، تنظیم ہے۔ اس سے قطع نظر آپ جماعتوں کی تاریخ پڑھ لیجئے، یہ اتحاد کی عظمت صرف حق والوں کے ساتھ نہیں جڑی ہوئی ہے، وحدت اور تنظیم جہاں بھی ہے، چاہے وہ حق والوں کے پاس یا باطل کے پاس، آپ آسمانی کتابوں کے حوالے سے دیکھ لیجئے کہ اقوام اور تحریکات کی ترقی اور تنزلی کے جو اسباب آسمانی کتابوں نے بتلائے ہیں، ان میں سر فہرست اگر ان کی کامیابی کسی چیز پر اس کا انحصار تھا تو وہ اتحاد اور وحدت تھی، وہ اجتماعیت تھی۔ آپ خارجیوں کو دیکھیے، خوارج مٹھی بھرتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے خلاف خروج کر دیا، تعداد میں تھوڑے ہو کر بھی ایک عرصے تک وہ مسلمانوں کے لیے درد سر بنے رہے۔ آپ اس تنظیم اور وحدت کی عظمت کو محسوس کیجئے کہ آپ کے اسی ملک میں کتنی تحریکات اٹھیں۔ آپ قادیانیوں کو جانتے ہیں، آپ بہائیوں سے واقف ہیں، آپ کو اسماعیلی فرقہ معلوم ہے،
آپ بوری اور آغا خانیوں کو اچھی طرح سے جانتے ہیں، کیا ان کی اجتماعیت نے اپنا لوہا نہیں منوایا ہے؟ ان کے عقائد سے قطع نظر میرے بھائیو، تنظیم اور وحدت اتنی پاورفل چیز ہے کہ آج بھی ہمارے ملک ہندوستان میں کتنی فستائی جماعتیں تعداد میں کم، لیکن اپنی وحدت اور اجتماعیت کی بنیاد پر انہوں نے لوگوں کو پریشان کر رکھا ہے۔ آپ کمشنروں کو دیکھ لیجئے، دنیا بھر میں ان کی تعداد کتنی ہے، لیکن اس کم تعداد کے باوجود دنیا کی امن و سلامتی کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیا اس وقت یہودیوں کی تعداد ہم سے زیادہ ہے؟ بولو بھائیو، ہم سے زیادہ ہے وہ؟ اللہ کی قسم نہیں، ہرگز نہیں۔ لیکن کیا وہی مٹھی بھر تعداد جو جمع ہو گئی، اس نے اپنی اجتماعیت سے پوری عرب دنیا کے لیے مشکلات نہیں پیدا کر دی؟ اس سے قطع نظر کہ حق کس کے پاس ہے اور باطل کس کے پاس۔ وحدت اور اجتماعیت جب علم کے بلبوتے آئی ہے لوگوں میں، تو وہ اپنا لوہا منوا کر رہی ہے، لوگوں نے مانا ہے، ان کو تسلیم کیا ہے۔ آپ اسے ہندوستان کی تاریخ پڑھ لیجئے، ہمارے مسلمان جب منظم تھے، یہ اسلامی تحریک جب منظم تھی، تو اس نے میرے بھائیو اپنا لوہا منوایا۔ وقت کے قیصر و قسریٰ، آپ پرانی تاریخ اٹھائیے، مسلمانوں نے جب اپنے آپ کو منظم کیا تو وقت کے قیصر و قسریٰ تہو بالا ہوئے۔ یورپ کے اسپین کے اندر ظالم و جابر حکومت مسلمانوں کے سامنے تہو بالا ہوئی، تمام تر پاور اور طاقت دنیا عیسائیت نے جھونک دیا، لیکن مسلمان جیالوں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ بلکہ مجھے کہنے دیجئے، ہماری یہی تحریک اہل حدیث، اس کے چند جانباز، باوجود اس کے کہ حالات ہمارے ملک میں خراب تھے، لیکن جنگ آزادی کے موقع پر جب انہوں نے متحد ہو کر، منظم ہو کر انگریزوں کے خلاف اپنی تحریک چلائی ہے، تو اسی تحریک اہل حدیث کے جیالوں نے، جابازوں نے ان کی نیندیں حرام کر دی ہیں، انگریزوں کی نیندیں حرام کر دیں اور انہیں حواس باختہ اس قدر بنا دیا کہ انہیں اپنی جائے پناہ پر پھر سے واپس لوٹ کر جانا پڑا۔ کیا تاریخ اس کی شہادت نہیں دیتی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو اپنی حدیث میں فرمایا ہے، جامع ترمذی کی صحیح روایت ہے، علیکم بالجماعہ، تم جماعت کو لازم پکڑو، وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةِ، اور دیکھو افتراق و انتشار سے بچو، فَإِنَّ الشَّيْطَانَ مَعَ الْوَاحِدِ وَهُوَ مِنَ الْإِسْنَيْنِ أَبْعَدِ، اس لیے کہ شیطان ایک کے ساتھ تو ہوتا ہے، ساتھی بن جاتا ہے اور اسے گمراہ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اچک لیتا ہے، لیکن جہاں دو ہوں ان سے شیطان دور ہو جاتا ہے۔ اگر دو میں یہ طاقت ہے میرے بھائیو، اگر ہم اپنی تنظیم کو متحد کر لیں، ہماری جمعیت و جماعت متحد ہو جائے، اور ہم اپنے اسلاف کی روش پر چل کر اسی انداز میں پھر سے اس ملک اور قوم کی خدمت کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، علم کی روشنی بکھیرے، تو کیا آج پھر سے وہ اسلام کی صحیح دعوت جو ہمارے اسلاف نے دی تھی، اسلام کا صحیح پیغام جو اس وقت کے جیالوں نے دی تھی، ہم نہیں دے سکتے ہیں؟ یقیناً اور الحمدللہ دے رہے ہیں۔ بس دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری قوم و جماعت کی بے چینیوں کو دور فرمائے اور ہمیں پھر اسلاف کی طرح متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ علم یہ اتحاد کا سیدھا راستہ ہے۔ کس طرح سے علم نے متحد کیا، لیکن عجیب اتفاق ہے، ہمارے قوم اور معاشرے میں جاہلیت جدیدہ بہت عام ہو رہی ہے، جدید جاہلیت۔ لوگ کہتے ہیں مولانا ہمارے پاس علم تو ہے، اور اس علم کا حصہ ایک یہ ہے کہ ہمارے علماء کہتے ہیں اختلاف تو رحمت ہے۔ سنا ہے میرے بھائیو آپ لوگوں نے؟ ہاں، کتنے لوگوں نے سنا ہے؟ اختلاف رحمت ہے، سنا ہے ایک نہیں زیادہ لوگوں نے۔ کیا حقیقت ہے میرے بھائیو؟ جب اس انسان سے فقہ و بصیرت چھین لی جائے تو معاملہ یہی ہوتا ہے۔ یہ چیز حدیث کے نام پر بیان کی جاتی ہے،
اگر آپ اس کا جائزہ لے علم کی دنیا میں آئیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ علامہ البانی نے اس جملے کو سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ والموضوع جلد نمبر 1 میں نقل کیا ہے اور 57 نمبر اس حدیث کو دیا ہے. اور کیا کہا جانتے ہیں؟ لا اصل له, اٹ ہیز نو بیس ایٹ آل, کوئی نہ جڑ ہے نہ بنیاد ہے. اور بڑے زور و شور سے کہا جاتا ہے اختلاف امتی رحمت, میری امت کا اختلاف رحمت. اللہ اکبر, اسی بنیاد پر, ان جیسے جملوں کی بنیاد پر امت کو چار بڑے دھڑوں میں تقسیم کر دیا گیا اور آج بھی ان منبروں میں محراب سے یہی راگ الاپی جا رہا ہے. میرے بھائیو, ہوش کے ناخن, علم و بصیرت کی دنیا میں اپنے قدم ڈالو, آؤ, صحیح علم کیا ہے اسے سیکھو تاکہ وحدت اور اجتماعیت بحال ہو سکے. اسی طرح یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا تھا نا, میرے صحابہ کا اختلاف رحمت ہے, اختلاف اصحابی رحمتن. کیا حیثیت ہے اس کی؟ یہ جملہ بھی علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی سلسلۃ الاحادیث الضعیفہ کی جلد نمبر 1 میں نقل کیا اور حدیث نمبر 59 اس کے بارے میں حکم لگایا, ہذا حدیث موضوع, فیبریکیٹڈ ہے, ضعیف نہیں فیبریکیٹڈ ہے, گھڑی ہوئی ہے. اللہ تعالی ہمیں اس طرح کے عقیدوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح جب اتحاد اور وحدت کے اسٹیج سجائے جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ اس طرح کے بھی اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مولانا آپ لوگوں نے اتحاد کی اہمیت ایک کانفرنس منعقد کی اور کرنے جا رہے ہیں, بڑی بڑی تقریریں ہوتی ہیں, لیکن بتائیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بہت پہلے بشارت دی تھی کہ ہماری امت بٹ جائے گی کتنے فرقوں میں. ہاں, اللہ اکبر. صحیح الجامع, صحیح الجامع کی روایت ہے, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں نقل کیا ہے کہ افترقت الیہود علی واحد و سبعین والنصارى على اثنتين وسبعين وتفترق امتي على 73 فرقه. صحیح حدیث کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہود 71 میں بٹے ہیں اور عیسائی کتنے میں؟ 72 فرقوں میں, اور میری امت بٹ جائے گی کتنے میں؟ 73 فرقوں میں. مولانا ہمارے نبی نے بشارت دی, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی, بھوشیہوانی سنائی ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ متحد ہونا چاہیے. کیا نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ میرے بھائیو, کیا جواب ہے؟ یہ بات ان کی ہے جنہوں نے امت کو بانٹنے کا کام کیا ہے, اور اللہ کی قسم اس افتراق کا اگر اس کے سوا کوئی اور نقصان نہ ہوتا کہ انہوں نے ہماری وحدت کو بانٹ دیا ہے, ہمیں مختلف خانوں میں تقسیم کر دیا ہے, تب بھی ان کی حجوں کے لیے کافی تھا. لیکن دلیلیں ہیں کہ افتراق اور انتشار تو ہمیشہ زحمت کا باعث رہا ہے. میرے بھائیوں, اس کا جواب کیا ہے؟ اس کا جواب تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے. آگے کا جملہ دوسرے اور احادیث میں جو موجود ہے وہی پڑھیے تو اس میں اس کا جواب موجود ہے. اسی حدیث کے اندر تھوڑا آگے جائیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلھا فی النار الا واحد. کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ تمام کی تمام یہ جماعتیں کہاں جانے والی ہیں, یہ فرقے کہاں جانے والے ہیں؟ جہنم میں, سوائے ایک کے, الا وہی الجماعۃ, اور یہ وہی جماعت. صحابہ نے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ جماعت کون سی ہے, فرقہ ناجیہ کون سی ہے؟ تو آپ نے فرمایا مانا علیہ و اصحابی, جس پر میں ہوں اور میرے صحابہ جو اس راہ پر چلے وہی فرقہ ناجیہ, وہی ایک جماعت جنت میں جانے والی ہے. تو جواب تو موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی تو کی لیکن آپ نے ان کا ساتھ دینے کی بات تو نہیں کی ہے. آپ نے ان فرقے بازی کرنے والوں کا سپورٹ کرنے کی بات تو آپ نے نہیں کی ہے. یہ تو معاملہ ویسے ہی ہوا جیسے کوئی کہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشین گوئی کی ہے, قیامت سے قریب کچھ عورتیں ہوں گی جو پہن کر بھی ننگی ہوں گی, مائلات ممیلات, وہ مائل کرنے والیاں ہوں گی, مائل ہونے والیاں ہوں گی, اور رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة,
ان کے سر بختی اونٹوں کے کوہان کی طرح ان کے جوڑے ہوں گے, وہ تو جنت کی بو تک نہیں پائیں گی حالانکہ اس کی بو تو فلاں فلاں مسافت سے محسوس کی جا سکتی ہے. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, نبی کی پیشین گوئی ہے کہ عورتیں ہوں گی مائلات المومیلات, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس کو اپنے گھر سے اپلائی کرنا ہے؟ ہم اپنی عورتوں کے لیے, بیٹیوں کے لیے, بہوؤں کے لیے, بہنوں کے لیے ایسا ڈریس خریدیں تاکہ یہ حدیث سچ ثابت ہو؟ کیا مطلب ہے میرے بھائی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تنبیہ فرمائی ہے کہ جو ان کے زمرے میں ہوگا اور جو خاتون اس طرح سے بے حجابی کا شکار ہوگی, جو مغرب اور یورپین کلچر کو اپنا شعار بنا لے گی اور اس طرح سے وہ لوگوں کو مائل کرنے والی, مائل ہونے والی ہوگی, وہ تو جنت کی بو تک نہیں پائے گی. تو نبی کی پیشین گوئی یقیناً سچ ثابت ہو رہی ہے, فرقے ہو رہے ہیں, لیکن ہمیں ان فرقوں کا ساتھ, بولو, علم حاصل کیجیے, دینی تعلیم سے جڑ جائیے, آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ملے گی. جامع ترمذی 2676 نمبر کی حدیث, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا علاج بتایا ہے. حضرت ارباز بن ساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کے راوی ہیں, کہتے ہیں ایک لمبی حدیث, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ہم سب کو ایک نصیحت کی, بڑی بلیغ نصیحت, ایسا لگا کہ شاید یہ آپ کی آخری بات ہو, آخری نصیحت. ہماری آنکھیں ڈب ڈبا گئیں, دل دہل گئے. اس میں آپ نے فرمایا, فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا, کہ جو کوئی میرے بعد زندہ رہے گا بہت سارے اختلاف دیکھے گا, بہت سارے اختلافات. تو میرے صحابہ, دیکھو کیا کرنا تمہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج بتلایا, تشخیص کی, بیماری کی, اور آپ نے نسخہ دیا. آپ نے کہا, فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ مِنْ بَعْدِي. تو ایسے حالات میں جب اختلاف اور تفرقے بازی ہو رہی ہو, اے صحابہ آپ کو کیا کرنا ہے, بولو, میری سنت کو ڈھونڈنا ہے, اسے لازم پکڑنا ہے. میرے صحابہ کی سنت, خلفائے راشدین کی سنت, جو میرے بعد آئیں گے ان کی سیرت و سنت کو لازم پکڑنا ہے. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, نئی پیدا شدہ چیزیں آپ دیکھو اگر معاشرے میں تو اس سے بچنا ہے, اس لیے کہ ہر نئی پیدا شدہ چیز بدعت ہے, ہر بدعت گمراہی ہے, اور گمراہی کہاں لے جانے والی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو علاج بتلا دیا ہے, تو میرے بھائی یہ بات کیسے درست ہو سکتی ہے کہ اختلاف رحمت ہے؟ نعوذ باللہ, اختلاف تو سراپا زحمت ہے, اور اس کی دلیل آپ کے پاس ہے, اس کی دلیل آپ کے پاس ہے. اسلامی کتب کا مطالعہ کیجئے, آپ کو یہ دلیل ملے گی کہ صحیح بخاری حدیث نمبر 49 میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار فرمایا, خرجت لأخبرکم بلیلۃ القدر فتلاح رجلان من المسلمین, کہ میں نکلا تھا, میں تمہیں بتاؤں کہ لیلۃ القدر کہاں ہے, کب ہے, کون سی تاریخ, شب قدر. کہ راستے میں مسلمانوں میں سے دو آدمی جھگڑتے ہوئے نظر آئے, میں رک گیا اور میں نے ان کے مقدمے کو سنا, فیصلہ کیا, اور اس کے بعد میں آپ کے پاس چل کر آیا. فروفعت, اس کا علم ہی مجھ سے اٹھا لیا گیا, صحابہ مجھے یاد نہیں ہے. وَلَعَلَّهُ أَن يَكُونَ فِيهَا خَيْرًا, اور ہو سکتا ہے تمہارے لیے اس میں خیر ہو کہ مجھے بلا دیا گیا. لیکن میرے بھائیوں, میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اختلاف و امتی رحمہ, اس کی راگ الاپی جا رہی ہے, اختلاف و اصحابی رحمہ کو منبر و محراب سے بیان کیا جا رہا ہے کہ اختلاف رحمت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کیا کہہ رہی ہے, اتنی بڑی خیر کی رات شب قدر جس کا علم نبی کو تھا اور اٹھا لیا گیا, کیا آخر سبب کیا چیز بنی, وجہ کیا چیز بنی, اختلاف و انتشار یا اتحاد, بولو, اختلاف. دو آدمیوں کے جھگڑے نے اتنے بڑے خیر کی رات کا علم اللہ کے نبی سے اٹھا لیا, بولو, آخر یہ اختلاف رحمت کیسے ہو سکتا ہے, یہ سراپا زحمت ہے. اللہ تعالی ہمیں اختلافات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائیو, اسی اختلاف کا علم
ہم حاصل کرنے کے لیے یہاں جٹے ہیں, ہم یہ جاننے کے لیے کہ علم اور تعلیم یہ کس قدر ہماری وحدت کو بحال کر سکتے ہیں. آئیے قرآن کی ایک آیت کے حوالے سے, اس میں اللہ نے متحد ہونے کا سلیقہ, متحد ہونے کا راستہ بتایا ہے. سورہ نساء سورۃ نمبر 4 آیت نمبر 59, اللہ رب العالمین نے بڑے واضح لفظوں میں فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. یہ آیت اتحاد کے باب میں بہت اہم حیثیت رکھتی ہے. متحد کیسے ہونا ہے؟ آئیے, علم اور تعلیم اس کا ذریعہ ہے, سیدھا راستہ ہے. قرآن کی یہ آیت پڑھیے, اس کی تفسیر سے جڑ جائیے اور اللہ رب العالمین سے اتحاد کا نسخہ لے لیجیے. اللہ نے فرمایا, اے ایمان لانے والو, اللہ کی بات مانو, اطاعت کرو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, اور نمبر 3 اپنے خلیفہ اور حاکم کی اطاعت کرو, اس کو آپ نے چنا ہے, بنایا ہے. لیکن آگے اللہ نے فرمایا, فَإِن تَنَازَعْتُمْ, لیکن اگر تمہارا تنازع اور جھگڑا ہو جائے, اگر تم کسی مسئلے میں جھگڑ پڑو تو اس کا حل کیا ہے؟ پھر بنیادی طور پر اطاعت اللہ کی, اطاعت رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم, اور نمبر 3 اطاعت کس کی؟ اولی الامر کی, خلیفہ اور حاکم کی. لیکن جھگڑا ہونے کے بعد اس کا حل کیا ہے؟ اتفاق کیسے ہوگا؟ یہاں پر مجھے معاف فرمائیے, قوم کے کچھ علماء نے یہاں پر معنوی تحریف کی ہے اور یہ حوالے موجود ہیں. آپ کو اگر حوالہ لینا ہے تو الردود نامی کتاب پڑھ لیجیے. وہی لوگ جنہوں نے امت کو مسلکوں میں بانٹا, فرقوں میں بانٹا, دھڑے بنا ڈالے, اور جنہوں نے تقلید کو امت کے لیے فرض اور واجب قرار دے دیا, انہوں نے ان جیسی آیتوں میں معنوی تحریف تک کر ڈالی اور یہاں تک کہہ دیا کہ جھگڑا ہو جائے تو بھی اللہ کی طرف, رسول اللہ کی طرف اور اولی الامر کی طرف. حوالے موجود ہیں میرے بھائی, اور یہ صرف لفظی جمع خرچ نہیں ہے, کتابی شکل میں موجود ہے. اللہ نے کیا حل بتایا ہے؟ اگر جھگڑا ہو جائے, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, کوئی ایشو ابھر آئے جس میں اوپینین کا اختلاف ہو گیا ہے, تو آؤ اس کا حل اگر چاہتے ہو, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, کیا حل ہے؟ اللہ کی طرف لوٹا دو اسے, لوٹ جاؤ, پلٹ جاؤ, اور اتحاد چاہتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹ جاؤ. یہی حل ہے اس کا, یہی حل ہے اس کا. اور امت کو جب اسی کا علم ہوا ہے, امت کے افراد کو جب اس کا علم ہوا ہے, اللہ کی قسم انہوں نے اپنے اختلاف کو واپس لیا ہے, وہ اتحاد کی لڑی سے جڑ گئے ہیں, انہوں نے اپنے اوپینین کو ترک کر دیا, اپنے ویوز کو بالائے تانک رکھ دیا, اپنی رائے کو کوئی اہمیت نہیں دی اور دیوار پہ ٹھوکر مارا. میں آپ کو, وقت کم ہے, ایک آدھ مثالیں دینا چاہتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مثال کہ علم آ جائے تو کس قدر اتحاد کے راستے کھل جاتے ہیں, انسان متحد ہوتا ہوا نظر آتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت ہو گئی, آپ کی وفات امت کے لیے بہت بڑا غم و علم کا ایک سامان تھا. صحابہ ہوش و حواس کھوتے ہوئے نظر آ رہے تھے. 11 ہجری 12 ربیع الاول کو, جیسا کہ اکثر مورخین اس کے گواہ ہیں, اکثر مورخین نے درج فرمایا ہے کہ 12 ربیع الاول کو آپ کی وفات ہوئی, آپ کی رحلت ہو گئی. یہ خبر عام ہوئی, عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, ایسے جلالی انسان بھی, اللہ اکبر, ان کے ہوش و حواس سلامت ہوئے. ہمارا بیک اپ نہ رہا, ہمارا قائد نہ رہا, ہمارے مسائل کو حل کرنے والا نہ رہا. حواس باختہ ہے, تلوار نکال لی, مسجد نبوی کے آنگن میں آ کر کہہ رہے ہیں, جو کہے گا ہمارے نبی کی وفات ہو گئی, اس کی گردن میری تلوار. کوئی یہ کہنے کی جرات نہ کرے کہ ہمارے نبی چلے گئے. اللہ خیر امت, آج اسی تاریخ کو اس امت نے جشن منایا ہے. اللہ تعالی ہمیں ان جیسی بدعتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے.
عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل حواس باختگی کے عالم میں اسی مسجد نبوی کے اندر گھوم رہے ہیں جہاں قریب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش مبارک رکھی ہوئی ہے. کوئی نہ کہے کہ ہمارے نبی وفات پا گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں, آپ کو خبر ہوتی ہے, آتے ہی سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی سے آپ چادر اٹھاتے ہیں, آپ کی پیشانی کو بوسا دیتے ہیں, چوم لیتے ہیں اور حالات دیکھتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کر کھڑے ہیں. وہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں کہ نبی کی وفات اور رحلت ہو گئی. کہتے ہیں عمر بیٹھ جاؤ, عمر بیٹھ جاؤ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیار نہیں. اللہ اکبر, کیا حواس باختگی کا عالم تھا میرے بھائی. امت کے لیے سب سے علم ناک حادثہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے تلوار کے بل پر کھڑے, لیکن اسی وقت نزاکت کو دیکھتے ہوئے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو اس امت کے سب سے عظیم انسان ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد, انہوں نے قرآن کی دو آیتیں پڑھی. کہا عمر سنو, عمر سن لو, سورہ آل عمران سورۃ نمبر 3 کی آیت نمبر 144 پڑھی. وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اف ان مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول تھے, آئے بہت سارے رسول ان سے پہلے اور وہ بھی چلے گئے, یعنی یہ بھی جانے کے لیے آئے. تو کیا اگر اس نبی کو موت کا جام پینا پڑ جائے یا اس نبی کو میدان جہاد اور میدان کارزار میں شہید کر دیا جائے تو اے امتیوں تم اپنے ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے, مرتد ہو جاؤ گے, ایمان نہیں لاؤ گے کہ نبی کو وفات کیسے ہوئی. یعنی اللہ تعالیٰ سوالیہ انداز میں پوچھ رہا ہے امت سے کہ آخر اس کا انکار کیوں کر رہے ہیں. نبی کو بھی موت آئے گی اور آ گئی جیسے اس سے پہلے تمام انبیاء آئے اور اس دنیا سے چلے گئے, سب کو یہ فنا ہے. اس کے بعد سورہ زمر سورۃ نمبر 39 کی آیت نمبر 30 پڑھی, انک میت و انہم میتون. اے نبی, آپ کو بھی موت کا جام پینا, دوسرے لوگ بھی تو موت کا جام پی رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں. یہ آیت سننا تھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, حدیث کے الفاظ ہیں کہ اپنے تلوار کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے تھے, وہیں پر کولیپس ہو گئے, گر گئے, بیٹھ گئے. کہا ابو بکر ایمان لے آیا. ایسا لگا جیسے یہ آیت میں پہلی بار سن رہا ہوں, اس کا علم مجھے پہلی بار گویا ہو رہا ہے. اے ابو بکر مان گیا, میرے نبی نہ رہے, میرے قائد نہ رہے, میرے نبی کی رحلت ہو گئی ہے, میں تسلیم کر رہا ہوں. اللہ اکبر. میرے بھائیو, بتاؤ اس جلالی انسان کا اختلاف اتحاد میں کیوں کر بدلا, کس چیز نے انہیں تبدیل کیا؟ بولو, اللہ کی کتاب نے, اللہ کی کتاب کے علم نے. کیا یہ ہمارے پاس نہیں ہے؟ ہے, لیکن کیا اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں؟ میرے بھائی, اصل علم کی تعریف جو ماہرین نے کی ہے, العلم ما نفع وليس ما حفظ. جو رٹا مار کر یاد کر لیا جائے علم وہ نہیں ہے, علم وہ ہے جو آپ کے لیے نفع بخش ہو. اس لیے جو ہم حاصل کریں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. معاملہ ایک نہیں ہے, وہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہی کے وقت ابھی آپ کی نعش مبارک رکھی ہوئی ہے, تجہیز و تکفین تک نہیں ہوئی, لیکن ایک ایشو یہ کھڑا ہو گیا کہ آپ کے بعد آپ کا خلیفہ اور جانشین کون ہوگا. انصار آ کر اپنا کینڈیڈیٹ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنا کر بیٹھ گئے, یہ ہماری طرف سے ہیں, امیر ہوں گے. مہاجرین کی چاہت یہ تھی کہ یہ تو ہمارا حق ہے, لیکن حالات اتنے نازک ہو گئے کہ وہی انصار و مہاجرین جو گتھم گتھی بنے ہوئے تھے تمام مسائل میں, آج شیطان نے اپنی چالیں چلیں اور انہیں بھی امارت اور خلافت کے مسئلے میں وسوسے میں مبتلا کر. بہت سارے لوگ انصار میں سے کھڑے ہوئے کہ نہیں, امیر ہمارا ہوگا, اور اے مہاجرین اگر تم اپنا کینڈیڈیٹ پیش کرتے ہو تو اگر ایک آپ کا تو ہمارا بھی ایک ہوگا, ہم اسے دستبردار ہونے کو تیار ہیں. میرے بھائیو, قتل و خریزی تک کی بات ہونے کو تھی, لیکن آپ جانتے ہیں کہ انصار و مہاجرین کی اس جماعت کا اختلاف کیسے ٹوٹا, اتحاد کیسے برپا ہوا؟ نبی کی ایک حدیث کی بنیاد پر. یہی مطلب ہے اللہ کے اس قرآن کی آیت کا, اختلاف ہو جائے تو لوٹو اللہ کی طرف, اور کس کی طرف؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, آپ کے احادیث کی طرف, آپ کے سنتوں کی طرف. وہ حدیث علامہ البانی نے اپنی کتاب صحیح الجامع میں نقل کیا ہے,
2757 نمبر کی حدیث 2757 کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے امت کو دار الندوہ میں جمع کیا. حالات کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے آپ نے ایک خطبہ دیا, اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی, اور اسی مجمع میں آپ نے گواہی دی کہ اے میرے بھائیو, اے میرے ساتھیو, اے نبی کے امتیو, میں نے اپنے ان کانوں سے سنا ہے ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں فرما رہے تھے. الائمۃ من قریش, امام اور خلیفہ قریش میں سے ہو, خلافت و امارت کا حق قریش کا ہے. سارے صحابہ سرنگوں, انصار جنہوں نے اپنا کینڈیڈیٹ پیش کر دیا تھا, اللہ اکبر, سارے لوگ سرنڈر ہو گئے, ایک بھی اعتراض کا لفظ اور جملہ کسی سے ادا نہ ہوا. نبی کی ایک حدیث نے سب کو متحد کر دیا. اتنے میں عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آئے, کھڑے ہو گئے, وہی عمر جو ابھی تک تلوار لے کر, ننگی تلوار لے کر چمکا رہے تھے, ہمارے نبی کی وفات کا قائل جو ہوگا اس کی گردن پر مار, وہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے آئے اور کہا, ابو بکر اگر یہ قریش کا حق ہے تو بتاؤ اس امت میں نبی کے بعد سب سے افضل کون ہے, اپنے ہاتھ بڑھاؤ, میں بیعت کروں گا, آپ ہمارے امیر اور خلیفہ, آپ نبی کے خلیفہ اور جانشین ہو. ابو بکر لاکھ کہہ رہے ہیں, اے عمر یہ حدیث اس لیے نہیں سنائی ہے میں نے کہ مجھے امیر چنو, مجھے خلیفہ بناؤ, مجھے اپنا لیڈر تسلیم کرو, نہیں اے عمر اس لیے نہیں میں نے سنایا ہے. لیکن عمر بزد ہیں کہ اے ابو بکر بتاؤ نبی کی زندگی میں, آپ کی بیماری میں, آپ کے مسلح پر کھڑے ہو کر امامت کا حق کسے ملا ہے, آپ سے افضل کون, اگر یہ قریش کا حق ہے تو آپ اس کے مستحق ہو. ہاتھ لیا, بیعت کی. اتنے میں انصار و مہاجرین تمام کے تمام کیوں میں آ گئے, لائن میں کھڑے ہو گئے, یہ کے بعد دیگرے سب نے بیعتیں کر لیں, اور بالاتفاق امت محمدیہ کے اتفاق سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت کے بولو پہلے خلیفہ بنے. عقیدے کی بات بتا دوں, یہ صحابہ کی جمعیت کا اتحاد اتنا اہم تھے, اتنا اہم ہے اور رہے گا, کہ اگر اس اتحاد کی مخالفت کوئی کر بیٹھے اور کہے کہ ابو بکر کو میں خلیفہ اول نہیں مانتا, اللہ کی قسم دین سے خارج ہے, اسے توبہ کروایا جائے گا, کلمہ پڑھوایا جائے گا. اس لیے کہ کوئی صحابی بنفس نفیس تو کوئی غلطی کر سکتا ہے, لیکن جب صحابہ کی جماعت کسی چیز پر متحد ہو جائے تو معصوم کے درجے میں ہے, ان کی عصمت کو بحال کیا ہے شریعت نے. میرے بھائیو, ایک حدیث کا علم انصار و مہاجرین کی جمعیت کو متحد کر دیتا ہے. اگر ہم علم کے, تعلیم کے اس میدان میں قدم رکھیں گے, سیکھیں گے, سکھائیں گے, کیا ہماری وحدت بحال نہیں ہو سکتی؟ یقیناً. وقت ختم ہو رہا ہے, ایک منٹ ہے, ایک واقعہ اور بیان کر دیتا ہوں. تعلیم یہی اتحاد کا سیدھا راستہ ہے. صحابہ تو ڈھونڈتے تھے کوئی اختلاف ہو جائے کہ بھائی کیا قرآن کی آیت ہے کوئی اس کے مطابق, کیا نبی کی کوئی سنت و حدیث کسی کو پتا ہے؟ صحیح سنن ابو داؤد جو علامہ البانی کا نسخہ ہے, جلد نمبر 1 حدیث نمبر 2888 ہے. ایک بار ایک جدہ آئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں, ان کے پاس جاءت الجدۃ تطلب میراثا الی ابی بکر. جدہ آئی, جدہ عربی زبان میں دادی کو بھی کہتے ہیں اور نانی کو بھی, لیکن آپ سے اگر پوچھوں تو شاید آپ کہیں گے سعودی عرب کا جدہ نا, جہاں پہ جہاز اترتا ہے نا, جی وہ بھی ایک جدہ ہے جو پراپر نہ ہو. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مالک فی کتاب اللہ شیء, آپ کے لیے تو اللہ کی کتاب میں کوئی چیز نہیں پاتا ہوں میں. وما وجدت لک فی سنت رسول اللہ شیء, نبی کی سنت میں بھی مجھے علم نہیں کہ تمہارے لیے کوئی حصہ ہے. دادی کو کوئی حصہ ملتا ہو مجھے نہیں معلوم. ولیکن ارجعی حتی اسأل الناس, صحابہ کا جذبہ دیکھیے, خلیفہ اول ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی کے بعد سب سے عظیم ترین ہستی امت کی, ان کو اس بات کا علم نہیں, لیکن ڈھونڈتے ہیں, کہتے ہیں جاؤ اے بڑی بی, جاؤ آج, اس بڑھیا کو واپس کر دیتے ہیں, جاؤ میں پوچھتا ہوں لوگوں سے, پتا کرتا ہوں پھر بتاؤں گا. میٹنگ کرتے ہیں,
मीटिंग करके लोगों को जमा करते और कहते हैं कोई बड़ा मसला नहीं है, लेकिन एक बात पूछने के लिए कि क्या जद्दा को, दादी को पोते की मीरास में कुछ मिलता है, यही पूछने के लिए जमा किया मैं। किसी के पास कोई इल्म है? मैं तो नहीं जानता अल्लाह की किताब में कोई आयत या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में, किसी को मालूम है तो बताए, फला का इशू है वो आयतें पूछने और मैंने वापस कर दिया। इतने में मुगीरा बिन शोबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खड़े हुए और कहा हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता सुदुस, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर था, आपने उनको एक बटे छह दिया है, सुदुस छठा हिस्सा। लेकिन अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मजीद पुख्तगी के लिए पूछते हैं हल मआका गैरु, बताओ आपके साथ कोई और भी है? देखो इल्म और रोशनी जब हो तो इंसान के की आरा, इंसान के अपने ओपिनियंस, इंसान की राय किस कदर तब्दील हो जाती है, इंसान लोगों से मुत्तहिद हो जाता है। कोई और है आपके साथ मुगीरा? فقام محمد بن مسلمة رضي الله عنه وارضاه وقال مثل ما قال المغيرة, तो मोहम्मद बिन मसलमा رضي الله تعالى عنه जो नबी के सहाबा में से खड़े हुए और कहा हाँ अल्लाह के रसूल मैं भी, ऐ अबू बकर सिद्दीक رضي الله تعالى عنه मैं भी हाजिर था, आपको एक बटा छः देते हुए मैंने देखा है कि आपने बताया एक बटे छः मिलेगा दादी को, क्या हुआ फिर? अबू बकर को इल्म नहीं, इसका कोई शिकवा नहीं, कोई शर्मिंदगी नहीं, हक बात से आखिर शर्माना क्यों? कोई ऐसी बात नहीं कि मैं खलीफा हूं, मैं नहीं जानता तो मैं नहीं नाफिज करूंगा, नहीं, इल्म हो गया, मुगीरा बिन शोबा इसके गवाह और मोहम्मद बिन मसलमा रजी अल्लाह अन्हु दो सहाबे किराम इसके गवाह हैं, दादी को एक बटा छह दिया है नबी सल्लम ने, फान फजहु लहा अबू बकर, बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नाफिज कर दिया, बुलाया और कहा एक बटा छह तुम्हारा है, चलो दिला देता, मामला नाफिज, मुत्तहिद हो गए सारे सहाबा की जमीयत का इत्तेफाक इस पर। मेरे भाइयों, इल्म और तालीम ये इत्तेहाद का राह रास्त है, अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें इल्म दिया है अल्लाह इसे नफा बख्श बनाए, और अगर हम दीन के इन उसूलों से, इन जवाबित और कवायद से नावाकिफ हैं तो अल्लाह ताला हासिल करने की तौफीक दे और अल्लाह ताला हमारी इस इल्म को हमारी इत्तेहाद का जरिया बनाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।